جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और आज की वीडियो में आपके साथ 3 आम इश्यूज़ पर बात करेंगे। सबसे बड़ी खबर तो ये है कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब बाइज़्ज़त बरी हो चुके हैं अपने मुकदमे में, और इस हवाले से कुछ आम तरीन तफसीलात आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि मियाँ अली इशफाक साहब जो कि बड़े दबंग वकील हैं और बड़ी जुर्रत के साथ, बड़ी बहादुरी के साथ ऐसे संगीन मुकदमात में वो मुकदमा लड़ते हैं और बड़ी तैयारी के साथ जब वो अदालत में आती हैं तो हमने देखा कि उन्होंने एक नया ट्रेंड जो है वो सेट कर दिया है। तो उनका एक नुक्ता जो है वो आज की वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा, और वो रियासत के सामने एक बहुत बड़ा सवाल था। इस इम्पोर्टेड हुकूमत के मुंह पर ज़ोरदार एक तमाचा था कि वो एक ऐसा शख्स जो 80 साल का बुज़ुर्ग है और जिसने अपनी सारी ज़िंदगी पाकिस्तान के नाम जो है वो वफ़ कर दी थी, और वो शख्स जो है जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, जिसने इस मुल्क के लिए जंगें लड़ी हैं, जिसने पाकिस्तान की आर्मी को सर्व किया है, वो शख्स आज कटारे में खड़ा किया गया है कि आया वो मुहिब वतन है या फिर मुहिब वतन नहीं है। एक बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है हमारे इस निज़ाम पर, और जो ये हुकूमत है जो एक खिलवाड़ कर रही है। तो इस हवाले से बात करेंगे कि मियाँ अली इशफाक साहब का वो एक जो ज़बरदस्त किस्म का एक नुक्ता था जिसने आज हिला कर रख दी है, वो मैं आपके सामने रखूँगा। साथ ही बात करेंगे कि इलेक्शन का माहौल बन चुका है। जो इम्पोर्टेड हुकूमत है जो कोशिश कर रही थी, जो कोई ना कोई एक राह निकालने की कोशिश कर रही थी कि किसी न किसी तरीके से इंतखाबात से भागा जाए, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि हर आने वाला जो दिन है वो इस हुकूमत के लिए फ़रार के रास्ते बंद करता हुआ नज़र आ रहा है। एक के बाद एक रास्ता बंद हो रहा है, और जो भी चालें चली जा रही हैं, जो भी इलेक्शन से भागने की कोशिश की जा रही है, उसके तमाम तर जो दरवाजे हैं वो बंद होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो हुक्मनामा है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने, इस हवाले से इलेक्शन कमीशन जो है उसने अपनी कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं, और लग यूँ रहा है कि ये इलेक्शन कमीशन जो है अब ये उम्मीद तो ये है कि ये इस हुकूमत का जो है वफ़ादार नहीं बनेगा, क्योंकि उसका सबसे बुनियादी काम जो है उसने इलेक्शन करवानी है। उसका सबसे बुनियादी काम जो है उसने पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक जो है वो इलेक्शन करवाने हैं, फ्री एंड फेयर जो हैं वो इंतखाबात करवाने हैं। तो इस पर बात करेंगे कि लाहौर हाई कोर्ट का फ़ैसला आ चुका, पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला भी आ चुका है, और जो कल एक बोंगी सी जो दलील रखी गई है, एक अजीब सी मंतक जो है वज़ीर कानून की जानिब से रखी गई है, वो भी रास्ता भी अब बंद हो गया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अमजद शुएब साहब का जो केस है। अमजद शुएब साहब को 27 फरवरी को अरेस्ट किया जाता है उनके घर से, और एक बोगी सी जो FIR है उस पर गिरफ़्तार किया जाता है। कोई ऐसा शख्स है, अवैस नामी उसका शख्स है। आप अंदाज़ा करें कि रात को वो 10 बजे वो इमरान रियाज साहब के शो में बैठती हैं, वो वहाँ एक बात करते हैं, और हमेशा ही अमजद शुएब साहब का हमारे भी वो प्रोग्रामों में आती हैं, हमारे भी शोज़ में उन्होंने वो शिरकत करती हैं, और हमेशा से उनका जो एक पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये रहा है कि इन धरनों से और इन एहतजाजों से हुकूमतें कभी घर नहीं जाती, और ये जो एक तरीक़ाकार है इससे हमेशा वो इख्तलाफ करते हैं। लेकिन उन्होंने एक बात की है जो FIR में भी दर्ज है कि उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर अगर कोई इस किस्म का वो तहरीक चलाते हैं कि वो कहते हैं कि भाई ये जो अफसरान सरकारी जो मुलाजमीन है वो कल से जाना बंद कर दें, वो एहतजाजन जो है वो काम रोकें, तो फिर कोई ना कोई जो है इस हुकूमत को फ़र्क पड़ेगा, अदरवाइज़ कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो उन्होंने एक मिसालन और एक इस हवाले से एक मिसाल देते हुए बात की है। आप अंदाज़ा करें कि रात को 10 बजे वो बात कर रहे होती हैं, रात को 11 बजे एक शख्स है जिसका नाम अवैस बताया जा रहा है वो थाने पहुंच जाता है, उसकी दिल आज़ारी हो जाती है, वो इसको बगावत का मुकदमा लेकर वो अमजद शुएब साहब के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाती हैं, और रातों रात जो पुलिस है वो अमजद शुएब साहब को रात की तारीखी में, यानी कि रात के पिछले पैर उठाकर वो थाने में बंद कर देती है, और जो कुछ फिर आपके सामने हुआ, जिस्मानी रिमांड लिया गया, और कल जो एक तस्वीर वायरल की गई है, तो ये हमारे इदारों के लिए ये सोचने का मकाम है कि आपके जो एक्स ऑफिसर हैं उनके साथ क्या हो रहा है, क्या ये मैसेज दिया गया, क्या ये सलूक किया गया। एक ऐसा शख्स जिसने जंगें लड़ी हैं, एक ऐसा शख्स जिसने पाकिस्तान की आर्मी को सर्व किया है, एक ऐसा शख्स जिसने हमेशा पॉजिटिव पाकिस्तान की बात की है, और वो जेल में खड़ा हुआ है, उसकी एक तस्वीर वायरल की जा रही है, और जिस किस्म का नीचे माहौल है यहाँ, तो मरीम नवाज़ और जो मुजरिम हैं जिनको बड़ी प्रोटोकॉल के साथ रखा जाता है, वहाँ तो चीज़ें ऐसी नहीं होती। लेकिन हमने देखा कि एक मुहिब वतन शख्स को जो है वो किस तरीके से उनकी तज़लील की गई। मैं सिर्फ एक नुक्ता रखना चाहता हूँ, बहुत सारी चीज़ें आपने मीडिया पर पढ़ ली हैं, सुन ली हैं। मियाँ अली इशफाक साहब ने जिस तरीके से उनका मुकदमा लड़ा है, और हमेशा
جس شخص کا بھی انہوں نے مقدمہ لڑا ہے، جس پر بغاوت کا مقدمہ درج کروانے کی کوشش کی گئی، جس کو محب وطن سے کہ گروپ سے نکالنے کی کوشش کی جاتی تھی، میاں علی اشفاق صاحب ہمیشہ سامنے آتی ہیں، بڑی تیاری کے ساتھ، بڑی دلیری اور بڑی بہادری کے ساتھ وہ آ کر مقدمہ لڑتی ہیں۔ انہوں نے ایک نقطہ اٹھایا ہے، بڑا کمال کا نقطہ ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ مائی لارڈ، بڑی عجیب سی بات ہے، رات 10 بجے پروگرام چلا، 11 بجے یہ پروگرام ختم ہو گیا، پوری قوم سو رہی تھی، دوسرے دن بھی کروڑوں سرکاری ملازمین سوتے رہے اور کوئی ایک بھی آپ کی درخواست، کوئی ایک ملازم جو ہے وہ آپ کے پاس درخواست لے کر نہیں آیا۔ یہ صرف اویس خان ہی کیوں آئے درخواست لے کر، وہ اپلیکیشن لے کر تھانے پہنچے اور اس کی درخواست پر ایکشن لیا جاتا ہے، اس کو پھر امجد شعیب صاحب کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا یہ مقدمہ ہے، یہ اس مقدمے کی کل جو ہے وہ اس کا وزن ہے کہ ایک ایسا شخص جو رات کو بیٹھے بیٹھے اس کو خیال آتا ہے کہ جی یہ تو بہت بڑی کوئی بغاوت کر دی ہے، یہ بہت بڑی سول نافرمانی کی تحریک چلا رہے ہیں، اور اسی کی بنیاد پر جو ہے وہ ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 10 بجے پورا ملک سو رہا، 11 بجے سو رہا ہوتا ہے، اور وہ میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ جاتی ہیں جلدی جلدی بھاگ بھاگ کے، وہ تھانہ میں پہنچتی ہیں اور پھر وہ FIR درج کروا دیتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پھر کوئی ایک ایسا ملازم جو ہے وہ آپ کے پاس آیا کہ اس نے کہا کہ جی میں صبح آفس اس لیے نہیں گیا کیونکہ رات امجد شعیب صاحب نے بات کی تھی اور میں اس سے متاثر ہو کر جو ہے میں احتجاجاً جو ہے وہ آفس نہیں جا رہا، میں سرکاری ملازم ہوں اور مجھے اس کی بات کا بڑا اثر ہوا ہے۔ کوئی ایک بندہ آپ کے پاس آیا، کوئی ایک پٹیشن لے کر آیا، کوئی ایک درخواست لے کر آیا، تو انہوں نے کہا یہ کس قسم کی بونگی FIR ہے، یہ کیا طریقہ ہے کہ ایک ایسے شخص کو جس نے پاکستان کی آرمی کو صرف کیا ہے، جس نے اس ملک کے لیے جنگیں لڑی ہیں، جس نے 80 سال اس بندے کی ایج ہے، اور صرف اس کو اسی بات پر جو ہے وہ ایک اتفاق یعنی کہ اختلاف رائے رکھنے پر اس کو اٹھا لیا جاتا ہے، اس کو پھر ایک عبرت کا نشان بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کو ایک ایگزامپل سیٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو پھر آپ نے دیکھا کہ جس طریقے سے ریمانڈ لیا گیا، پھر نکلنا اس میں کچھ بھی نہیں تھا۔ سوال یہ ہوتا ہے کہ آپ نے امجد شعیب صاحب کو اریسٹ کر کے حاصل کیا کیا ہے، سوائے، میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، کیا حاصل کر لیا اس حکومت نے، کیا حاصل کر لیا رانا ثناء اللہ کی پولیس نے، کیا حاصل کر لیا ہے کہ جو امجد شعیب صاحب کو اریسٹ کیا اور اس کے بعد انہوں نے اس کے اپنے پاس رکھا 5-6 دن کے بعد، آج عدالت نے ان کو باعزت بری کر دی ہے۔ تو نکلا کیا اس سے، کیا یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں ہے کہ اس گرفتاری کے پیچھے کیا محرکات تھے، کیا وہ ثابت کرنا چاہتے تھے۔ بہرحال امجد شعیب صاحب جو ہیں وہ پاکستان سے محبت کرنے والے شخص ہیں، ہمیشہ پاکستان کے لیے بات کرتے ہیں، پاکستان کے لیے وہ آواز اٹھاتی ہیں، اور کسی کو ان کی حب الوطنی پر شک نہیں ہونا چاہیے، کسی کو جو ہے ان کی حب الوطنی پر سوالات نہیں اٹھانے چاہیے۔ یہ غلط ٹرینڈ جو ہے یہ چل رہا ہے۔ اور کل ایک جو تصویر آئی ہے، میں یقین کریں اس تصویر پر پچھلے کوئی 3 گھنٹے تک سوچتا رہا ہوں کہ اس تصویر پر کیا کیپشن دیا جائے۔ جب وہ جیل میں کھڑے ہوئے ہیں، ان کے واش روم کے اوپر کیمرہ لگا ہوا ہے، نیچے گندی سی چٹائی پڑی ہوئی ہے، اور سابق لیفٹیننٹ جنرل جو ہیں، جو ایکس آرمی آفیسر ہیں، جو لیفٹیننٹ جنرل ہیں، جنہوں نے جنگیں لڑی ہیں، وہ بیچارے حوالات میں کھڑے ہوئے ہیں صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ایک پروگرام میں چھوٹی سی بات کر دی ہے۔ تو پھر اس ملک میں کیا باتیں کریں یا کیا چیزیں نہ کریں۔ تو اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد شروع کر دی ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تیاریاں تیز کر دی ہیں۔ سیکرٹری داخلہ کو FC رینجر کی فراہمی کی ہدایات جاری کر دی ہیں، اور جلد فنڈز کی فراہمی کی ہدایات بھی اب کی جائیں گی۔ دوسری جانب کل وزیر قانون صاحب یہ کہہ رہے تھے کیونکہ جی ابھی ہائی کورٹس میں معاملہ ہے تو ہم اس کو پہلے دیکھیں گے، سپریم کورٹ، اب اندازہ کریں وزیر قانون کی مینٹالٹی کا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا 5 رکنی لارجر بینچ فیصلہ سنا رہا ہے، 3-2 سے فیصلہ سنا رہا ہے، اور وہ موصوف کہہ رہے ہیں کہ ابھی لاہور ہائی کورٹ سے اور پشاور ہائی کورٹ سے فیصلہ آنا ہے، اس کا انتظار کیا جائے گا۔ تو بھائی جان وہ بھی سن لیں، پشاور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے کہ انتخابات سے متعلق سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ چکا ہے، یہ تمام اداروں پر لاگو ہوتا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ نے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی روشنی میں جو الیکشن کی تاریخیں ہیں وہ نمٹا دی ہیں۔ ساتھ ہی پنجاب کا جو کیس تھا وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ پنجاب میں بھی یہی کہا گیا، انہوں نے کہا ہے پنجاب لاہور ہائی کورٹ نے، کہ انہوں نے کہا کیونکہ اپنا فیصلہ آ چکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، لہٰذا اس فیصلے کی روشنی میں جو ہے وہ درخواستیں جو ہیں وہ ہم اس کو نمٹا رہے ہیں، وہ درخواستیں بھی نمٹائی جا رہی ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ پیچھے بچا ہے کہ آپ کو انتخابات کروانے پڑیں گے، انتخابات سے فرار جو ہے آپ نہیں ہو سکتے، اور سپریم کورٹ آف پاکستان
کے سامنے آپ نہیں کھڑے ہو سکتے، کیونکہ آئین اور قانون کا معاملہ ہے، آئین اور قانون پہ عمل درآمد ہونا ہے۔ اگر آپ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات نہیں مانیں گے تو پھر آپ نے کس کی بات ماننی ہے؟ تو یہ صورتحال ہے جو آپ کے سامنے رکھی ہے۔ بہرحال سیاسی گہما گہمی ہے، ہر آنے والا لمحہ، ہر آنے والا گھنٹہ ایک نئی سے نئی خبر لے کر آ رہا ہے۔ آپ کو مزید بھی اس حوالے سے آگاہ کریں گے، تو جو کچھ تفصیلات ہوں گی وہ آپ کے سامنے رکھیں۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر و مجید دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔